औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबर उर्दू स्टोरी यूट्यूब चैनल पर हम सब आपको खुश आमदीद कहते हैं और हमारा सिलसिला जारी है ज़ेर-ए-ज़न। ये एक उर्दू नावल है जो कि लिखा है शकील अहमद चौहान ने, और आज हम आपके लिए इसकी किस्त नंबर 4 लेकर आए हैं। आपको हमारा ये सिलसिला बहुत पसंद आ रहा है, जिसके लिए हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। आज आपके लिए हम किस्त नंबर 4 लेकर आए हैं, तो लीजिए, सुनिए और लुत्फ़अंदोज़ हों। अगले दिन रावी क्लिफ्टन शादरा के इलाके में इतरत के घर पर रौनक थी। इतरत के पास 6 मरले का एक घर था, जिसके ग्राउंड फ्लोर पर उसने अपनी बुटीक बना रखी थी। दूसरी मंजिल पर उसकी रहाइश थी और तीसरी मंजिल पर सिलाई का यूनिट था। चौथी मंजिल पर एक कमरा, उसके आगे बरामदा, बाकी छत फूल वाले पौधों के गमलों से भरी हुई थी। दूसरी मंजिल पर मोहल्ले के 8 मर्दो जन के साथ साथ ज़रार की मुलाजमा और उसका ड्राइवर था। मियाँ जी के डेरे के 2 अफराद, एक निकाह रजिस्ट्रार, इतरत की एक उम्र रसीदा खादमा, सब मौजूद थे, जो सब सोफे और कुर्सियों पर बैठे हुए थे। इतरत ने नया मगर सादा लिबास पहना हुआ था। ज़रार ने 2 पीस पहन रखा था। वो दोनों 3 सीट वाले सोफे पर अपने दरमियान जगह छोड़कर बैठे हुए थे। मियाँ जी डबल सीट वाले सोफे पर बैठे हुए थे। उनकी बगल में रजिस्ट्रार था। उन्होंने निकाह पढ़वाना शुरू किया। जब उन्होंने कहा हक महर 7 करोड़ मुअज्जल के एवज, तो सब अफराद के कान खड़े हो गए। सब ने अपने अपने ताल्लुक वाले की तरफ सवालिया नजरों से देखा। निकाह के बाद मुबारकबाद का सिलसिला शुरू हो गया। निकाह रजिस्ट्रार जब ज़रार से साइन करवाने के बाद इतरत के पास आया, तो इतरत ने साइन करते हुए होले से उसे कहा, ताया जी, कंप्यूटराइज्ड निकाह फॉर्म 1-2 दिन में भिजवा दीजिएगा। फिक्र ना करो बेटी, मैं खुद लेकर जाऊंगा, रजिस्ट्रार ने बड़े खुलूस से बताया। ज़रार ने अपने ड्राइवर को इशारा किया। उसने सब अफराद में मिठाई और भी तकसीम कर दी। मोहल्ले वालों के जाने के बाद इतरत ने मियाँ जी से थोड़ा झिझक के साथ हौले से पूछा, मियाँ जी, मैं ज़रार साहब के साथ जा सकती हूँ? महरम के साथ जाने के लिए किसी मियाँ जी की इजाजत दरकार नहीं होती, मियाँ जी ने बताया। चले फिर हम आपको छोड़ देते, इतरत ने कहा। हम चले जाएंगे बेटी, आप जाओ। मियाँ जी सोफे से उठते हुए बोले थे। उनकी आंखों में चमक और लहजे में मिठास थी। मियाँ जी ने दोनों हाथों से इतरत के सर पर प्यार दिया। मियाँ जी के अदब में सब खड़े हो गए। मियाँ जी, साजिद आपको छोड़कर आएगा, ज़रार ने कहा। मियाँ जी ने साजिद की तरफ देखा। साजिद ड्राइवर ताबेदारी के साथ मुस्कुराया। चलो फिर साजिद बेटा। मियाँ जी ये बोलने के बाद अपने साथियों के हमरा नीचे चले गए। साजिद ने सवालिया नजरों से ज़रार की तरफ देखा। ज़रार ने उसे हुक्म दिया, तुम मियाँ जी को छोड़ने के बाद घर चले जाना। ये सुनते ही साजिद मियाँ जी के पीछे भागा। और मैं साहिब? मुलाजमा ने जल्दी से पूछा। ज़ाहरा तुम भी घर ही जाओगी? ज़रार ने रूखे लहजे में कहा। इतरत ने ज़रार की तरफ हैरत से देखा, फिर अपनी खादमा की तरफ देखकर बड़े मुहज़्ज़ब अंदाज के साथ कहने लगी, बीबी,
मैं आपके दामाद के साथ जा रही हूँ। बीबी ने इस बात में गर्दन हिला दी। ज़रार साहब, जब ज़रार पूरी तरह से इतरत की तरफ मुतवज्जा हो गया, फिर वो बोली, ये बीबी खानम है, मेरे घर की करता धरता। बीबी खानम ये सुनते ही बाग बाग हो गई। बीबी प्यार देना, इतरत ने कहा। बीबी खानम ने बड़ी मोहब्बत के साथ ज़रार के कंधे पर अपना दस्ते शफकत रखा। बीबी आप नहीं मुझे प्यार देंगी? इतरत ने ज़रार की मुलाजमा से सवालिया अंदाज में पूछा। मुलाजमा ने ज़रार की तरफ देखा। ज़रार ने इशारे से इजाजत दे दी। मुलाजमा ने डरते डरते इतरत के सर पर हाथ फेर दिया। बीबी खानम, आप ज़रार साहब को नीचे ले जाए, हम दोनों आते हैं। खानम ज़रार को लेकर नीचे चली गई। क्या नाम है आपका? इतरत ने ज़रार की मुलाजमा से पूछा। शाकरा। अब मेरे साथ आए, इतरत ने एक कमरे में दाखिल होते हुए कहा। अपने मोहल्ले की गलियों में से मेन सड़क की तरफ जाते हुए इतरत अपने शोहर के साथ कदम से कदम मिलाते हुए बड़े वक़ार के साथ चल रही थी। वो हमेशा की तरह बड़ी सी चादर में लिपटी हुई थी। शाकरा उन दोनों के पीछे इतरत का बैग उठाए हुए चल रही थी। मोहल्ले की औरतें कुछ आधे कवाड़ खोले हुए उन्हें देख रही थी, कुछ घर की चौखटों पर खड़ी थी और बहुत सारी गलियों में मर्दों के दरमियान खड़ी हुई इस नौह बेहते जोड़े को देखते हुए सरगोशियों के अंदाज में तबसरे भी कर रही थी। लड़का तो इतना खूबसूरत नहीं है। ज़रार बस सूरत नहीं था, बस इतरत के सामने उसकी खूबसूरती दब सी गई थी। इतरत ने माल देखा है, लड़का नहीं। बेचारी कब तक दर्जन बनी रहती। लंगूर ले जा रहा है हूर को, एक दिल जले ने कहा। मियाँ जी ने करवाया है ये रिश्ता? दूसरे ठरकी ने बताया। हाय, मैं क्यों ना मियाँ जी का मरीज बन गया। लड़कों की टोली में से एक साथ कह के गूंजे। हजूम में से एक बूढ़ी खतून इतरत की तरफ बढ़ी। इतरत को प्यार देते हुए हौले से उसके कान में बोली, माँ की तरह मत करना इस बेचारे के साथ। ज़रार ने सवालिया नजरों से इतरत की तरफ देखा। इतरत के चेहरे पर हजाब था, मगर उसकी नजरों में एतमाद था। वो मेन सड़क के पास पहुंच गए। मेन सड़क पर ड्राइवर ज़रार की कार के पीछे और अपनी डबल कैबन के आगे खड़ा हुआ था। मियाँ जी और उनके साथी डबल कैबन की पिछली सीट पर बैठे हुए थे। ज़रार ये देखकर भड़क उठा। मियाँ जी को पीछे क्यों बढ़ाया है? ज़रार ने कहा था अपनी मां को अपने साथ बढ़ाओ। साजिद ने बड़ी आजिज़ी से बताया। इतरत ने शाकरा को इशारा किया कि वो आगे बैठे। शाकरा उस बैग को गोद में रखते हुए अगली सीट पर बैठ गई। साजिद, आप जाओ, इतरत ने मुहज़्ज़ब अंदाज में हुक्म दी। जी बेगम साहिबा, साजिद ने ताबेदारी से कहा और गाड़ी लेकर वहां से चला गया। मैं, तुम और मेरा मुलाजिम, आप, ज़रार ने इत्तेजाजी लहजे में कहा था। अब भी हम दोनों का कुछ नहीं बिगड़ा। तुम्हारी रकम महफूज है और मेरी इज्जत। इतरत ने बड़ी संजीदगी से बताया। सड़क से गुजरते हुए लोग रुक रुक कर इस जोड़े को देख रहे थे। ज़रार ने देखा तो वो कहने लगा, कार में बैठो। ज़रार ने कोट की जेब में से रिमोट निकालकर ऑडी को अनलॉक किया। इतरत अगली सीट पर बैठ गई। ज़रार ने कार की डिग्गी में से एक काला लेदर का बैग निकाला, फिर वो भी ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। ये तुम्हारा हक में है, ज़रार ने वो बैग इतरत को देते हुए बताया। इतरत ने बैग पकड़कर पिछली सीट पर रख दिया।
ذرا نے ہلکے سے طنز کے ساتھ کہا 7 کروڑ کی گنتی نہیں کرو گی؟ عطرت نے اپنے رخسار سے حجاب ہٹایا، نظر بھر کے زرار کو دیکھا، پھر میٹھی مسکراہٹ ہونٹوں پر لاتے ہوئے بولی، راؤ زرار، اعتماد کیا ہے تم پر؟ زرار حریص نظروں سے عطرت کو دیکھتے جا رہا تھا۔ یہ غیر مناسب ہے، عطرت نے بتایا۔ کیا؟ زرار نے پوچھا۔ سڑک کنارے۔ اوہ، زرار نے کار سٹارٹ کرتے ہوئے کہا۔ جب کار چل پڑی تو اس نے پوچھا، جانا کہاں ہے؟ شوکت خانم۔ شوکت خانم؟ زرار نے حیرانی سے کہا۔ شوکت خانم کینسر ہاسپٹل، عطرت نے زور دے کر بتایا۔ میں تو سمجھا تھا تم میرے لیے آئی ہو۔ زرار نے عطرت کی طرف دیکھتے ہوئے میٹھی خفگی کے ساتھ کہا تھا، سامنے دیکھ کر گاڑی چلاؤ، عطرت نے میٹھی زبان میں کہا۔ اتنے سے ہی زرار خوش ہو گیا تھا۔ تقریباً 30-35 منٹ بعد زرار نے شوکت خانم کے مین گیٹ سے اندر داخل ہو کر کار پارکنگ میں کھڑی کر دی۔ عطرت نے پچھلی سیٹ سے وہ بیگ اٹھاتے ہوئے زرار سے کہا، تم رکو، میں تھوڑی دیر میں آتی ہوں۔ عطرت کار سے اتر کر فائنانس ڈپارٹمنٹ کی طرف چل دی۔ زرار نے اپنی سیٹ کے نیچے سے ایک شیشے کی بوتل نکالی اور منہ سے لگا کر اس میں سے گھونٹ گھونٹ پینے لگا۔ 15-20 منٹ بعد جب زرار نے عطرت کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تو اس نے وہ بوتل پھر سے اپنی سیٹ کے نیچے رکھ دی۔ واپسی پر عطرت کے ہاتھ میں لیدر کا بیگ نہیں تھا۔ وہ آ کر زرار کے پہلو میں بیٹھ گئی۔ عطرت نے لمبی سانس اندر کو لی تو زرار فٹ سے بول پڑا، تم نے تو بتایا تھا کہ شوکت خانم والوں نے کہا ہے کہ تم باہر سے علاج کرواؤ۔ عطرت نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں جھوٹ سے بچنے اور وعدہ پورے کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ زرار کی آنکھیں گول گول گھومنے لگی۔ اس نے پوچھا، میں نے کون سا وعدہ توڑا ہے؟ تم نے ہمیشہ مجھے آپ کہنے کا وعدہ کیا تھا۔ زرار نے نظر بھر کے عطرت کو دیکھا، پھر اس کے گلے لگ گیا۔ عطرت نے کوئی مزاحمت نہیں کی۔ کافی دیر بعد وہ عطرت سے الگ ہوا۔ اس طرح تو 7 کروڑ پورا نہیں ہوگا، تو مجھے ہوٹل بھی لے جا سکتے ہو، گھر بھی۔ عطرت نے بولنے کے بعد ارد گرد دیکھا، ان کے آگے پیچھے کاریں ہی کاریں تھیں۔ زرار کے چہرے کے خد و خال بدل گئے۔ عطرت ونڈ سکرین سے شیشے کے پار دیکھنے کے بعد بولی، صرف سامنے والی سکرین سے اندر نظر پڑتی ہے۔ اپنی بیوی کے پردے کا پورا خیال رکھا ہے تم نے؟ شٹ اپ! زرار جذباتی ہو گیا۔ تم تو انگلش بھی بول لیتے ہو۔ بولو گے کیوں نہیں؟ میں میٹرک پاس ہوں اور تم انٹر فیل۔ عطرت نے سرخ آنکھوں کے ساتھ بڑی سنجیدگی سے بتایا۔ زرار نے اسے جواب دینے کی بجائے کار سٹارٹ کی اور اسپتال سے نکل کر کار سڑک پر ڈال دی۔ عطرت نے اپنی آنکھیں بند کر کے سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ سارے راستے ان دونوں میں کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ ڈیفنس گھر کے باہر پہنچ کر زرار نے کار کا ہارن بجایا۔ فٹ سے گارڈ نے گیٹ کھول دیا۔ میرا گھر، زرار نے عطرت کے کان کے پاس اپنے ہونٹ لے جاتے ہوئے بتایا۔ عطرت آنکھیں کھولتے ہوئے بولی، ہمارا گھر۔ زرار نے لمحہ بھر سوچا، پھر وہ کار کا دروازہ زور سے مارتا ہوا باہر نکل گیا۔ عطرت آرام سے کار سے اتری۔ گھر کے مرکزی دروازے سے شاکرا تیز سے چلتی ہوئی کار کی طرف آ رہی تھی۔ زرار اور عطرت کار کے ساتھ مخالف سمتوں میں کھڑے تھے۔ شاکرا یہ دیکھ کر ان سے دور ہی رک گئی۔ عطرت نے زرار کی طرف جاتے ہوئے ان کا ہاتھ تھام کر کہا، چلو مجھے میرا گھر دکھاؤ۔
زرار مانی خیز مسکراہٹ کے ساتھ مسکرایا۔ زرار گھر دکھانے کی بجائے فرسٹ فلور پر عطرت کو اپنے بیڈ روم میں لے گیا۔ بیڈ روم میں داخل ہوتے ہی زرار نے لاک لگایا اور عطرت کو اپنی باہوں کے شکنجے میں کس کے چومنے لگا۔ زرار نے عطرت کی چادر اتار کر فرش پر پھینک دی۔ عطرت بت بنی کھڑی رہی۔ جب زرار نے عطرت کو جذبات سے ماورا پایا تو اس نے غصے سے عطرت کو دھکا دے دیا۔ عطرت لیدر کے صوفے پر جا گری۔ اسے کوئی چوٹ نہیں لگی تو وہ زور زور سے ہنسنے لگی۔ عطرت کے کہکے سن کر زرار کو غصہ آ رہا تھا۔ اس نے دانت پسیستے ہوئے پوچھا، کیوں پاگلوں کی طرح ہنس رہی ہو؟ عطرت نے 2-3 لمبے سانسیں لی، پھر ارد گرد دیکھا۔ لیدر کے صوفے کے ساتھ شیشے کی میز پر پانی سے بھرا جگ اور ایک گلاس پڑا تھا۔ عطرت نے گلاس میں پانی ڈالا اور 3 سانس لے کر سارا پانی پینے کے بعد خالی گلاس میز پر رکھتے ہوئے بتانے لگی، میں جتنی دکھی ہوتی ہوں اتنے ہی زور سے ہنستی ہوں۔ مجھ سے شادی کر کے تم دکھی ہوئی ہو؟ زرار نے معنی خیز انداز میں پوچھا۔ دکھ شادی نے نہیں، تمہارے رویے نے دیا ہے، عطرت نے گیلی آواز میں بتایا۔ بیوی ہو تم میری، زرار نے حق جتاتے ہوئے اطلاع دی۔ اس لیے میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا، عطرت نے سرخ آنکھوں کے ساتھ زرار کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بتایا تھا۔ زرار نے نظریں چراتے ہوئے بات بدلی، کچھ کھاؤ گی؟ عطرت صوفے سے اٹھتے ہوئے بولی، پہلے تم اپنی بھوک تو مٹا لو۔ عطرت اپنے مجازی خدا کے سامنے کھڑی تھی۔ عطرت نے سنجیدگی سے پوچھا، ابھی ہوس تو پوری نہیں ہوئی ہوگی تمہاری؟ زرار نے عطرت سے منہ موڑتے ہوئے کہا، کتنی بے شرم ہو تم؟ عطرت نے زرار کے سامنے آتے ہوئے سوالیہ انداز میں پوچھا، میں ہوں بے شرم؟ تمہاری ماں بھی گھر سے بھاگ گئی تھی، زرار نے تانا دیا۔ یہ میرے کہنے پر ہی میاں جی نے تمہیں بتایا تھا۔ عطرت کی یہ بات سن کر زرار کو حیرت کا شدید دھچکا لگا تھا۔ زرار نے عطرت کو دونوں کندھوں سے تھامتے ہوئے پوچھا، تم ثابت کیا کرنا چاہتی ہو؟ فی الحال تو اپنے شوہر کے ساتھ جینا چاہتی ہوں، عطرت نے پگھلتے ہوئے لہجے میں بتایا۔ زرار نے غور سے عطرت کو دیکھ کر پھر سوال کیا، میرے ساتھ؟ ہاں، عطرت نے بڑی حسرت سے بتایا۔ زرار نے عطرت کو صوفے پر بٹھا دیا اور خود کرسی لے کر اس کے مد مقابل بیٹھ گیا۔ عطرت بڑی شائستگی سے گویا ہوئی، زرار صاحب، مرد جسم کا پجاری ہے اور عورت اپنی خواہشوں کی۔ زرار نے یہ بات سننے کے بعد لمحہ بعد سوچا، پھر کہنے لگا، تم بھی پجارن ہو کیا؟ ہاں نا، میری خواہش ہے میں ایک لمبی زندگی جی کر اپنے شوہر کے ساتھ وفا کی ایک مثال قائم کر جاؤں۔ عطرت نے خاموشی اختیار کی تو زرار نے فوراً پوچھ لیا، وفا کی مثال؟ زرار صاحب، بے وفاؤں کی اولاد کو وفا کی مثال قائم کرنا پڑتی ہے۔ تم نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ زرار نے پوچھا۔ میں تمہارے والدین کی پسند ہوں۔ عطرت کے منہ سے یہ سنتے ہی زرار کے منہ سے تذبذب کے عالم میں نکلا، کیا مطلب؟ وہ لڑکی میں ہی ہوں جس کے ساتھ شادی کرنے سے تم نے انکار کیا تھا۔ زرار کا رنگ فک ہو گیا۔ وہ اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو پکڑتے ہوئے کرسی سے اٹھ کر کہنے لگا، بلانا چاہتا ہوں، میں اس رات کو بلانا چاہتا ہوں۔ وقت کا دھارا دوبارہ بہنے لگا۔ زرار کا دل دہل گیا۔ وہ اپنے اوسان مجتمع کرنا چاہ رہا تھا مگر اسے کامیابی نہیں مل رہی تھی۔ وہ ٹیرس کا دروازہ کھول کر
ادھر چلا گیا، پھر لوہے کی کرسی پر بیٹھ گیا۔ عطرت بیڈ روم کے اندر سے ہی اسے دیکھ رہی تھی۔ زندگی کی ڈگر زرار کو 4 مہینے پیچھے لے گئی۔ ناظرین، یہ تھی آج کی قسط نمبر 4 جو آپ کی خدمت میں پیش کی گئی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا یہ